ہوں اکثر لوگوں کی غلط ہوتی ہے. توجہ سے بیٹھ جاؤ, درس نہیں دیتے ہیں دعائے قنوت پڑھ لو. اللہم انا, توجہ سے, اللہم انا نستعینک, نستعینک, نستغفرک, نستغفرک, نؤمن بک, نؤمن بک, ونتوکل علیک, ونتوکل علیک, ونثنی, ونثنی علیک الخیر, علیک الخیر, ونشکرک, ونشکرک, ولا نکفرک, ولا نکفرک, ونخلع, ونخلع, ونطرب, ونطرب, من یبجر, من یبجر. اللهم إياك نعبد, اللهم إياك نعبد, ولك نصلي, ولك نصلي, ونسجد, ونسجد, وإليك نسعى, وإليك نسعى, ونحفل, ونحفل, ونرجو, ونرجو رحمتك, رحمتك, ونخشى, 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 ونخشى عذابك, عذابك, لا عذابك, عذابك, إن عذابك, إن عذابك, بالكفار ملحق, بالكفار ملحق. آپ کے حکمرانوں کو دعائے قنوت بھی نہیں آتی. انگلش کی تقریر بہترین ہے, دعائے قنوت سب کو نہیں آتی, وزیر خارجہ, وزیر داخلہ, اور جسٹس صاحب اللہ اس کو نہیں, اور انگلش سے ان کی پسند کرتے ہیں. ونخلع, ونطرق, من یبجر, اللہم ایاک نعبد, اللہم ایاک نعبد, ولک نصلی, ولک نصلی, ونسجد, ونسجد, وإليک نسعى, وإليک نسعى, ونحفد, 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 ونرجو رحمتك, ونخشى عذابك, إن عذابك, إن عذابك, بالكفار ملحق, بالكفار ملحق, حق, حق. کل بھی درس نہیں ہوگا, کل بھی دعائے قنوت پڑھیں. یہ تین دن ہم یہی پڑھ رہے ہیں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,